السلام علیکم ملګرو زم فضل نبی ملګرو د سمندر بغاړه ولاړو کراچی په سیمه کې د سمندر بغاړه او د خسته موسم دی زمونږ یو دغه باندې دیګا باندې جوړ شو یو فنکار دی هغه د شګو نه د دغه جوړی زمونږ څنګه یو کابل دغه چې کوم دی مقبره جنا چې کوم دا هغه تاسو ګوري هغه جوړ کړی دی دلته دا ماډل جوړ کړی یو شیر جوړ کړی او یو دغه یو دغه ماډل جوړ کړی هم تاسو ګوري دی وخت او زمونږ باب خیبر هم جوړ کړی دی په دې وخت کې د نمونږ ته پوس کو د چې د دا شوق چې کوم دی دا د دې مقصد سره دی او دا شوق چې کوم دی دا کل نه دی او دا فنکار دی چې بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام پہلے ہمیں بتا دیں آپ کا تعلق کہاں سے ہے اور آپ یہ فنکار جو ہے یہ کام کب سے کر رہے ہیں اور اس کا کیا مقصد ہے یہ جناب میں رحیم خان سے ہوں اور یہ میرے اندر کا آرٹ ہے مجھے ادھر ادھر گیا مزدوری ڈھونڈنے کے لیے کام ڈھونڈنے کے لیے مجھے کام نہیں ملا کیونکہ یہ اندر کا آرٹ تھا جو میں سیل سمندر پر دکھا کر اپنے بچوں کا غسل بسل کر رہا ہوں ٹھیک ہے لوگ آتے ہیں یہاں پہ لطف اندوز ہوتے ہیں کوئی موبائل میں خالی تصویریں کھینچتے رہتے ہیں کوئی مجھے محنت کہا کرتے ہیں ان کا میں بہت شکر گزار ہوں چاہتی جو دیکھنے والا محنت میری دیکھنے والا ہو ان کو میں چاہتا ہوں یار میری محنت تو دیکھ رہے ہو ساتھ میرے چار بچے ہیں ان کا بھی خیال رکھنا کیونکہ دوسرے کمانے کے لائق تو نہیں رہا یہ ریت کہ میں آپ کے مقبرے بنا رہا ہوں آپ لوگوں کا دل خوش کرنے کے لیے آپ یہ کام کب سے سیکھ رہے ہیں آپ نے کام یہ سیکھ لیا ہے یہ کب سے آپ یہ کام کر رہے ہیں جناب میں کوئی سیکھا نہیں ہوں نہ ہی کوئی پڑھا لکھا ہوں میں ایک غریب مزدور ہوں جو ہے مجھے ہے اللہ کی دین ہے اسی اللہ کی دین پہ میں اپنا یہ کام آپ کو تو پتہ ہے کہ معمولی سا بارش بھی ہو جائے وہ ریت کے جو ہے وہ سب کچھ ملا میٹ ہو جاتا ہے پھر آپ کا محنت جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں یہ میری 8 دن کی محنت ہے آج ہی آج ختم ہوئی آج ہی آج میں کمپلیٹ کر کے بیٹھا ہوا ہوں رات پوری رات مسلسل بارش برتی رہی ہے پورے آسمان کے نیچے میں نے جھوپڑ لگایا ہوا ہے اور اپنی محنت میں دکھا رہا ہوں یہ آپ نے یہ سب جو کچھ جو ہے 8 دن میں یہ مکمل کیا ہے یہ سارا کچھ 8 دنوں میں اور رپیئرنگ میں مجھے تقریباً پورا دن لگا ہے اس کو سیٹنگ کرنے میں یہ کون سا ماڈل ہے آپ ہمیں نظر بادشاہی مسجد ہے پاکستان ہو گیا وہ شیر ہو گیا وہ قائد مزار ہو گیا یہ خیبر پاس ہو گیا یہ پیچھے ہمارا کچا قلعہ ہو گیا اور یہ جل پر اسرائیل کا روپ دیا ہے اس کے علاوہ آپ نے کوئی اور سے ماڈل دیا ہے حکومت کی طرف سے آپ کو کوئی بھی اس کے انعام ملا ہے کہ نہیں حکومت کی طرف سے بھائی یہاں سے دھکے ملتے ہیں ہمیں کبھی بول بول بولتے ہیں یہاں پہ بناؤ نہیں ہمارے جھوپڑ اٹھا کر کہیں پہ پھینک دیتے ہیں بولتے ہیں یہاں سے جاؤ ٹھیک ہے ہم کیا کریں ہم مزدوری ہے ہمیں یہی مزدوری آتی ہے ہم یہی مزدوری کرنا جانتے ہیں اور تو ہمیں کوئی کام نہیں آتا ہم کیا کام کریں جو اندر کا آرٹ ہے یہاں پہ دکھا کر بیٹھے یقینا ناظرین تاسو د نئی فنکار دے آرٹ دا خبر تاسو اور یقینا ډیر د قابل سائش دغه او اوساد حکومت نه خوم دا اپیل کړي چې زما خې دغه دوی او بیا هغه دا ګیله خوم کړي دا چې حکومت راضي او حکومت واقدار راضي او مونږه دا دغه کوي او دومره خسته ماډل چې تاسو بخپل او دا څو ګوري دی وخت کې ډیر خسته جوړ کړي دی ډیر نه ربانی وسلام.